बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थूक फेंकने से दिमाग की कमज़ोरी हो जाती है। जिसको कब्ज़ का मसला हो तमाम अद्वियात छोड़कर अमरूद खाना शुरू कर दे, दायमी कब्ज़ से निजात मिल जाएगी। सब्जियों का रस पीने से दुबली पतली लड़की का बदन भी खूबसूरत हो जाता है। अदरक उबाल कर खाओ, जिगर को ताकत मिलेगी। सूती कपड़े में नमक डालकर गैर ज़रूरी बालों वाली जगह पर लगाओ, बाल दूर हो जाएंगे। अपने पास गुलाब का फूल रखकर सो जाओ, मच्छर नहीं आएगा। बांझ औरतों को बकरी का गोश्त खिलाया जाए तो जल्दी हमल ठहर जाएगा। जो पेट भरकर खाना खाएगा इसका बुढ़ापा जल्दी आएगा और सुस्त मिजाज हो जाएगा। सुबह के वक्त लीमू के चंद कतरे चख लिया करो, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। रोज़ाना कुरान शरीफ की तिलावत करने से आंखों की बिनाई तेज़ हो जाती है। पका हुआ केला खाने से बदन में एलर्जी हो जाती है। जब भी जूता ख़रीदने जाओ शाम के वक्त जाओ, क्योंकि इस वक्त आपके पाँव असली हालत में मौजूद होते हैं। चेहरे पर झुर्रियाँ हो तो मूली वाला पानी लगाने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। चेहरे की चर्बी कम करने के लिए मुंह पर माल्टे का रस लगाओ। चेहरे की चर्बी कम करने के लिए मुंह पर माल्टे का रस लगाओ। अगर मसूड़े सूज के हैं तो नीम गर्म पानी में नमक डालकर कुलियाँ करो। शकरकंदी भूनकर खाने से बदन खूबसूरत हो जाता है। अगर आपको ख़ारिश बहुत ज़्यादा तंग करती है तो नारियल के तेल में लीमू के कतरे मिलाकर मसाज करने से ठीक हो जाएगी। जो खाने से कबल खजूर खा लिया करें, कभी भी कमज़ोरी नहीं होगी। अगर आप सोने से कबल कंघी करके सोएंगे तो आपके बाल नरम मुलायम हो जाएंगे और कभी गिरेंगे भी नहीं। दूध जलेबी हमेशा चीनी के बगैर खानी चाहिए। ये सर की शदीद दर्द को ठीक करती है और ज़हनी सुकून देती है, आपके मूड को फ्रेश करती है और ताकत देती है। अगर आप ये चाहते हैं कि आपके बाल जल्दी काले, मोटे और लंबे हो जाएं तो बकरी के दूध में सरसों का तेल मिलाकर बालों पर लगा दो। बाल घने और काले, लंबे, मजबूत हो जाएंगे और टूटेंगे भी नहीं। अगर ताकत चाहते हो तो रोज़ाना 2 खजूरें ज़रूर खाओ। ताकत चाहते हो तो अमरूद गला हुआ खाओ। चेहरे पर सुंबल के पत्तों का रस लगाने से दाने नहीं निकलते। एक बात हमेशा याद रखना, गुस्से की हालत में कोई फ़ैसला ना करना और खुशी की हालत में कोई वादा ना करना। अगर तुम नेकी के लिए परेशानी उठाते हो तो गम ना करो, क्योंकि तुम्हारी परेशानी जल्द ख़त्म की जाएगी और तुम्हारी नेकी पीछे रखी जाएगी और तुम्हें इसका अजर दिया जाएगा। कभी किसी हक बात कहने से मत घबराना, क्योंकि खुदा के सिवा नेमत ना तो कोई दे सकता है और ना ही कम कर सकता है, ना ही कोई ज़िंदगी छीन सकता है और ना ही कोई रिस्क छीन सकता है। जो औरतें नमकीन ग़िज़ाएँ ज़्यादा पसंद करती हैं वो जल्दी बूढ़ी नहीं होती, और जो औरतें ज़्यादा मीठा पसंद करती हैं वो बहुत जल्दी बूढ़ी हो जाती हैं। ज़्यादा मीठा खाने से चेहरे की जिल्द लटक जाती है। ज़िंदगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाया जाता है कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके। इखलाक कभी नहीं हारता और तकब्बुर कभी नहीं जीतता। रिज़्क को इज़्ज़त किसी के हाथ में नहीं है, सिर्फ़ अल्लाह ताला के हाथ में है। वो जिसे चाहता है बेहिसाब देता है और जिसे चाहता है बेहिसाब इज़्ज़त देता है, बेहिसाब रिज़्क देता है। उसके सिवा कोई नहीं बदल सकता। बेवक्त सोने की आदत से चेहरे पर झुर्रियाँ आ जाती हैं और चेहरे की रवानगी ख़त्म हो जाती है। आम का ज़्यादा इस्तेमाल छातियों में वर्म की वजह बनता है। आम खाने के बाद कच्ची लस्सी ज़रूर पिएं, क्योंकि आम की तासीर गर्म होती है। जिस्म में गर्मी है तो इमली का शरबत पिएं, जिस्म की गर्मी ख़त्म हो जाएगी। कतर में सड़कें नीले रंग में रंग दी जाती हैं ताकि पैदल चलने वालों को आराम से चल सकें और उनको राहत पहुँचे। ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा आम लोहा फ़रोख्त होता है। अफ्रीका में सबसे ज़्यादा बिजली की सहूलत कीनिया के शहरियों को मैसर है। सोने से पहले लीमू को चाट लो, नींद अच्छी आएगी। नहाने के बाद सेब खाओ, डिप्रेशन कम होगा। रोटी नरम और खिली हुई खाया करो, कमर दर्द को निजात मिलती है। जिस शख्स को कमर में बहुत ज़्यादा दर्द हो तो जिस कपड़े में गरम गरम रोटी को लपेटते हैं या जिस पोने के अंदर लपेटते हैं, इसके अंदर रोटी को लपेट कर ढाँप दें और इसमें इसकी भाप जमा हो जाएगी और वह कपड़ा हल्का हल्का गीला हो जाएगा तो उस कपड़े को अपनी कमर पर रखें। कमर दर्द से आराम मिल जाएगा और आपके टांगों का दर्द भी ठीक हो जाएगा। घर में बाथरूम का दरवाज़ा खुला रखने से घर में बीमारियां आती हैं। बर्तन धोने वक्त नमक इस्तेमाल करने से बर्तन जल्दी साफ़ हो जाते हैं। कलौंजी का तेल नीम गर्म करके कानों में डाल दो, कम सुनाई देने का मसला ख़त्म हो जाएगा। बड़ी उम्र की औरत से शादी करना सुन्नत है। तलाक याफ्ता और बेवा औरत से शादी करना भी सुन्नत है।
امریکہ میں ہر 6 میں سے ایک ریٹائرڈ ملازم لکھپتی ہے۔ امریکہ میں 6 لاکھ سے زیادہ پاکستانی اور 46 لاکھ سے زیادہ بھارتی مقیم ہیں۔ شارجہ میں پہلی بار گندم کی کٹائی ہوئی۔ یہ وہ ملک ہے جو ٹیلوں پر مشتمل ہے۔ سبز الائچی، سونف، بادام اور مصری کھاؤ۔ نظر کتنی بھی کمزور ہو گئی ہو، چند دنوں میں ٹھیک ہو جائے گی۔ کوے انسانی شکلیں یاد رکھتے ہیں، وہ انسانوں کے خلاف رنجشیں اور عداوتیں پالتے ہیں۔ جو زیادہ کھائے گا وہ سست ہو جائے گا، جو زیادہ بولے گا وہ کم عقل ہوگا۔ مثانے کی تکلیف ہو یا بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو ہڑیر کا مربع کھا لیا کرو۔ مثانے کی پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ مالٹا کینسر جیسے مرض سے بچاتا ہے۔ مالٹا کھانے سے قبض نہیں ہوتی، نظام ہضم بہتر ہوتا ہے، مسوڑھوں سے خون آنے کو روکتا ہے۔ آلو بخارا متلی اور قے کو آرام دیتا ہے اور خون کو صاف کرتا ہے، خون کی کمی کو پورا کرتا ہے۔ مونگ پھلی کھانے سے وزن زیادہ بڑھتا ہے۔ انجیر کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے میں پوری ہو جاتی ہے۔ بادام کھانے سے جلد چمکدار ہو جاتی ہے اور کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈا پانی ہاضمے میں رکاوٹ کا باعث بنتا ہے۔ جو لوگ زیادہ ٹھنڈا پانی پیتے ہیں ان کو کسی وقت میں ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے دل کی شریانیں بند ہو جاتی ہیں۔ جہاں تمہاری عزت نہ ہو وہاں مت جایا کرو، چاہے وہاں کھانا سونے کی پلیٹ میں اور چاندی کے چمچ سے ہی کیوں نہ دیا جاتا ہو۔ انجیر شوگر کے مریضوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے، ہڈیوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ جسم پر سرسوں کا تیل لگانے سے مچھر کا کاٹا اثر نہیں کرتا اور نہ ہی مچھر قریب آتا ہے۔ اگر کوئی شخص بخار اور کھانسی میں مبتلا ہو تو رات کو سونے سے پہلے سرسوں کا تیل انگلی پر لگا کر ناف میں لگا لیں، انشاءاللہ فوری طور پر آرام مل جائے گا۔ کیا آپ سینے کی بلغم سے تنگ ہیں؟ کھجور بلغم نکالتی ہے، سانس کے امراض کو دور کرتی ہے۔ دن میں 3 بار فجر، عصر اور عشاء کے بعد 3 کھجوریں ضرور کھائیں۔ فریج میں رکھے پھل رکھے جائیں تو باقی چیزوں سے بھی، پھلوں کی اور پانی وغیرہ سے پھلوں کی خوشبو آنے لگتی ہے، تو ہمیشہ خوشبودار پھلوں کو پلاسٹک کے لفافوں میں پیک کر کے رکھنا چاہیے تاکہ پھل تازے بھی رہیں اور محفوظ بھی رہیں اور کھانے کی چیزوں میں ان کی خوشبو بھی نہ جائے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں۔ رات کو کھانے ہمیشہ کم کھائیں کیونکہ رات کے وقت کھانا لیٹ ہضم ہوتا ہے جو موٹاپے کا باعث بنتا ہے۔ رات کو میٹھی چیزیں کھانے سے پرہیز کریں۔ بال وقت سے پہلے سفید ہونے سے بچانے ہیں تو رات کو سوتے وقت چند قطرے روغن بادام کے دودھ میں ڈال کر پی لیا کرو۔ دودھ میں اسبگول اور اناردانہ ڈال کر پیو، حمل جلدی ٹھہر جائے گا۔ کمر کا درد ہو یا پٹھوں میں کھچاؤ ہو تو دودھ میں تھوڑی سی سونف ڈال کر پی لیں، کمر درد سے آرام مل جائے گا۔ زیادہ دیر بیٹھنے سے رہنے سے بواسیر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ جن عورتوں کو لگوریے کا مسئلہ ہو وہ زیادہ دیر بیٹھنے سے گریز کریں۔ جن کی جلد زیادہ آئلی رہتی ہے تو جسم پر خارش رہتی ہے تو بادام کا تیل لگا کر سو جاؤ، خارش ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ پانی کے ساتھ ہلدی کھاؤ گے تو دمہ کی بیماری ختم ہو جائے گی اور زکام دور ہوگا۔ زکام اگر دور نہ ہو رہا ہو تو گنے کے رس میں لیموں ڈال کر پی لو، زکام فوری طور پر بھاگ جائے گا۔ گنے کا رس جسم میں خون کی مقدار کو بڑھاتا ہے۔ تیز نمک کھانے والوں کو خارش کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ کھانا کھانے کے فوری بعد آپ کو نیند آنے لگتی ہے تو آپ کو ذہنی طور پر آرام کی ضرورت ہے، آپ کو سکون کی ضرورت ہے۔ ہفتے میں 1 بار سفر ضرور کیا کریں۔ سفر کرنے سے ڈپریشن اور ٹینشن میں کمی ہوتی ہے اور انسان تھوڑی دیر کے لیے اپنی تمام مشکلوں کو بھول جاتا ہے۔ سفر کرنے سے ہارٹ اٹیک کا مسئلہ بھی کم ہوتا ہے اگر آپ کچھ دیر کے لیے فکر اور ٹینشن سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو چھاتی کے سرطان سے بچانا ہے تو ٹماٹر کھیرا آپ کو چھاتی کے سرطان سے بچاتا ہے۔ ٹماٹر سفید موتیا اور دیگر آنکھوں کے امراض سے بچاتا ہے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک ضرور کریں۔ پہلے زمانے کے لوگ مٹی یا لوہے کے برتن استعمال کرتے تھے۔ پلاسٹک کے برتنوں اور اسٹیل کے برتنوں میں کھانا کھانے سے کینسر ہو سکتا ہے، لہٰذا کینسر کھانے میں ہمیشہ مٹی کے برتن استعمال کرنے چاہیے۔ تحقیق کے مطابق پلاسٹک کے اندر ایک زہر جو آہستہ آہستہ جسم میں داخل ہو کر انسانوں کو ختم کرتا ہے اور مختلف بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ پپیتا کھانے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس میں موجود وٹامن سی، فولاد اور کیلشیم پوٹاشیم کی بڑی مقدار پائی جاتی ہے جو جسم کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ اسے زندگی بخشنے کا پھل بھی کہتے ہیں، لیکن حاملہ عورتوں کے لیے یہ زہر ہے۔ حاملہ عورت پپیتے کا استعمال بالکل بھی نہ کریں۔ پپیتا حمل گرانے کے لیے اچھا ہو، اس سے حمل گرنے کا خدشہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص بے خوابی کا شکار ہے تو اس کو چاہیے کہ گلابی چادر کمبل استعمال کیا کرے۔ جو عورتیں ناشتے کے اندر جو کا دلیہ کھاتی ہیں ہمیشہ جوان نظر آتی ہیں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔